وَتِلْكَ عَادٌ، اور یہ قوم عاد ہے، جحدوا بآیات ربهم، انہوں نے اپنے رب کی آیتوں کو جھٹلایا، اس کا انکار کیا، وَعَصَوْا رُسُلَهُ، اور اپنے رسول کی نافرمانی کی، وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، اپنے رسول کی نافرمانی کی، اپنے رب کی نافرمانی کی، لیکن کہنا کس کا معنی؟ فرمایا انہوں نے پیروی کی ہر جابر سرکش کے حکم کی، اس قوم کے جو سردار تھے، جو جابر تھے، ظالم تھے، سرکش تھے، جو اللہ اور اس کے رسول کے نافرمان تھے، ان کی باتیں انہوں نے مانی اور ان کے کہنے پر وہ چلے. غور کرے ہر وہ مسلمان جو اس بات کو سن رہا ہے، ہم کئی موقع پر گناہ کرتے ہوئے جب لوگوں کی بات مانتے ہیں تو کبھی ہم نے غور کیا ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو چھوڑ کر ایک گناہگار کی بات کو تسلیم کرتے ہیں؟ یہ کیا دے سکتا ہے اور کیا لے سکتا ہے؟ وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً، اس دنیا کی زندگی میں ان پر لعنت رکھ دی گئی، وہ یوم القیامت، اور قیامت میں بھی ان پر لعنت ہے. الا سن لو، ان عادن، بے شک قوم عاد، کفرو ربہم، اس نے اپنے رب کا انکار کیا. الا سن لو، بعدل لعادن قوم ہود، ہود علیہ السلام کی قوم عاد کے لیے اللہ کی رحمت سے ہمیشہ کے لیے دوری ہے.